Чапа-ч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 
جن کے پتیا وہی پتے ہوا دینے لگے. جناب جناب چیئرمین صاحب رجب وسیم صاحب, خدا کے لیے مجھے آگے یہاں بچا لے, میرے ساتھ بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے. رجب صاحب چیئرمین صاحب مجھے بچا لے. مجھے چھوڑ, مجھے چھوڑ دو, مجھے نان بری صاحب کا کچھ پتا چلا راجا صاحب؟ رضوان بار رکھو جمبارو کا ڈانا سر میں چلے, مجھے خود ہی لگتا ہے جانا پڑے گا. رضوان بار رکھو جان سے مار دوں گا. چھوڑ مجھے, کھول مجھے, چھوڑ مجھے, کھول دو مجھے. بات سوچ میں آتی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ چیئرمین جو ہیں وہ بھی کسی مصیبت میں نہ پھنس گئے ہوں, انہیں بھی کسی نے اغوا نہ کر دیا ہوں.